الحمد لله الحمد لله نستعينه ونستغفره ونؤمن بك ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. ربي زدني علما، ربي زدني علما، ربي زدني علما. پچھلے درس میں ہم نے حضرت علی کرم اللہ وجہ اور بی بی فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ ان کے نکاح کو اور پھر ان کی رخصتی کو اور کچھ مسائل کو ذکر کیا تھا. اب سیرت النبی کا سلسلہ آگے لے کے چلتے ہیں اور اب اگلی چیز یا اگلا واقعہ جو سیرت النبی میں ہم کور کریں گے وہ ہے غزوہ بنو قینقاع. غزوہ بنو قینقاع جو ہے وہ نون کے سا اوپر زبر سے بھی پڑھا جاتا ہے، زیر سے بھی پڑھا جاتا ہے اور پیش سے بھی پڑھا جاتا ہے، یعنی آپ اس کو غزوہ بنو قینقاع بھی کہہ سکتے ہیں، بنو قینقاع بھی کہہ سکتے ہیں اور بنو قینقاع بھی کہہ سکتے ہیں، کیونکہ اس قبیلے کا نام جو ہے وہ قینقاع تھا یا قینقاع تھا یا قینقاع تھا. Either way you can say the same thing, it means the same thing. اور بنو چونکہ وہ بنو قینقاع تھا، قینقاع کی اولاد تھی، اور غزوہ چونکہ قینقاع کے خلاف ہوا تھا اس لیے وہ غزوہ بنو قینقاع ہے. بہرحال بنو قینقاع جو ہے یہود کا ایک قبیلہ تھا اور بڑے بہادر لوگ اور بڑے صابر قسم کے لوگ یہ مشہور تھے، اور یہ مدینہ کا جو سٹی تھا نا اس زمانے میں اس کے بالکل سٹی کے اندر آباد تھے، ان کے بڑے بڑے قلعے تھے، کیونکہ یہ جو باقی قبائل تھے یہود کے بنو نذیر ہو گیا یا بنو ثعلبہ ہو گئے یا بنو قریظہ ہو گئے، یہ مدینہ سے دور آباد تھے، کچھ احد کے قریب آباد تھے، کچھ یہ نیچے قبا کی طرف آباد تھے، لیکن یہ جو بنو قینقاع تھے نا یہ بالکل مدینہ سٹی میں آباد تھے یا اس کے گرد و نواح میں آباد تھے، اور اسی وجہ سے ان کے جو تعلقات تھے وہ خزرج سے بہت اچھے تھے. تو عبداللہ ابن ابی جو تھا نا وہ ان کا بڑا بڑا زبردست دوست تھا. تو بہرحال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب مدینہ سے کی طرف ہجرت کر کے آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کو یاد ہوگا کہ آپ نے یہاں کے رہنے والے تمام قبائل سے کچھ پیکٹ کیے تھے جس کو آپ میثاق مدینہ کے نام سے جانتے ہیں. تو اس پیکٹ کی چند شقوں کو ہم سامنے رکھیں گے تاکہ پھر بات ذرا سمجھ میں آئے. اس سے پہلے ایک تھوڑا سا پس منظر میں آپ کو دیتا چلوں کہ مدینہ میں جیسا کہ ہم پہلے پڑھ چکے ہیں تین بڑے بڑے قبائل تھے یہود کے، ایک تو بنو قینقاع تھا یہ خزرج کے حلیف، اور ایک بنو نذیر تھے اور ایک بنو قریظہ تھے، یہ دونوں اوس کے حلیف تھے، ان کی آبادی مدینہ کے اطراف میں آباد تھی. تو جب جنگیں ہوا کرتی تھی نا اوس اور خزرج میں، جیسا کہ جنگ وعاص تھی تو اس میں جو اوس کے حلیف تھے وہ اوس کی طرف سے لڑتے تھے، جو خزرج کے حلیف تھے وہ خزرج کی طرف سے لڑتے تھے. بہرحال میثاق مدینہ میں جو ہم نے چند پوائنٹس پہلے بھی ڈسکس کیے ہیں ان پوائنٹس کو ذرا ہم ریکیپ کرتے ہیں تاکہ یہ آپ کو جنگ تھوڑی سمجھ میں آئے کہ اس کی وجہ کیا. تو ایک پوائنٹ تو یہ تھا میثاق مدینہ کا کہ جو طاقت اس معاہدے کے کسی فریق سے جنگ کرے گی سب اس کے خلاف آپس میں تعاون تھے، اور اس معاہدے کے شرکا کے باہمی تعلقات یعنی آپس کے تعلقات خیر خواہی، خیر اندیشی اور فائدہ رسانی کی بنیاد پر ہوں گے، گناہ پر نہیں، یعنی کہ آپس میں ان کے تمام معاملات گڈ ویل پہ ہوں گے، گڈنس پہ ہوں گے، پیس پہ ہوں گے اور گناہ پر نہیں ہوں گے. پھر ایک اور شق جو ہم نے پڑھی کہ کوئی آدمی اپنے حلیف کی وجہ سے مجرم نہ ٹھہرے گا، یعنی کہ اگر کوئی کام کسی قبیلے نے کیا ہے تو اس کے دوست قبیلوں پر کوئی آنچ نہیں آئے گی، جس نے کام کیا ہے اسی کو اس کی سزا بھگتنی پڑے گی. جو مظلوم ہوگا یعنی جس پہ ظلم کیا جائے گا اس کی مدد کی جائے گی. جب تک جنگ برپا رہے گی یہود بھی مسلمانوں کے ساتھ خرچ برداشت کریں گے. اس معاہدے کے سارے شرکا پر مدینے میں ہنگامہ آرائی اور کشت و خون حرام ہوگا،
یہ بڑی امپورٹنٹ شق ہے، اس کو ذہن میں رکھے گا، اور یہ بھی ذہن میں رکھے گا کہ بنو قینقاع جو ہے وہ مدینے میں آباد تھے، تو اس معاہدے کے سارے شرکا پر مدینے میں ہنگامہ آرائی، اور کشت و خون یعنی خون ریزی یعنی کسی کا خون بہانا، کسی کو قتل کرنا، ہنگامہ کرنا، فساد کرنا، یہ سب حرام ہو، حرام ہو، منع نہیں، حرام ہو. اس معاہدے کے فریقوں میں کوئی نئی بات یا جھگڑا پیدا ہو جائے، یا پیدا ہو جانے کا اندیشہ ہو، یا فساد ہو جائے، یا فساد ہو جانے کا اندیشہ ہو، تو ان تمام معاملات میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہے وہ فیصلہ کریں گے. پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم will be the judge. If anything goes wrong between the people who are part of this معاہدہ، ان کے درمیان کوئی بات ہوگی، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے درمیان فیصلہ فرمائے. قریش اور اس کے مددگاروں کو پناہ نہیں دی جائے گی. جو کوئی یثرب پر حملہ کرے گا، جو کوئی یثرب پر حملہ کرے گا اس سے لڑنے کے لیے سب آپس میں مل کے ایک دوسرے کا ساتھ دیں. یہ معاہدہ کسی ظالم یا مجرم کے لیے آڑ نہ بنے گا، یعنی کسی ظالم یا مجرم کے لیے یہ معاہدہ شیلڈ نہیں ہوگا. Nobody will be above the law. This fact is for everybody. یہ تمام باتیں ذہن میں رکھیں. اب آگے ذرا پس منظر دیکھتے ہیں کہ اس جنگ کا پس منظر کیا تھا. ایک تو بنو قینقاع جو ہے وہ بہت ہی سٹرونگ قبیلہ تھا. ان کے پاس جو ہے نا جنگجو لوگ کوئی 700 کے قریب تھے، اور زمانے میں یہ بہت بڑی تعداد کنسیڈر کی جاتی تھی. یہ مدینہ کوئی شہر تو تھا نہیں، ایک بستی سی تھی، تو اس میں ایک قبیلے کے پاس، صرف ایک قبیلے کے پاس 700 مقاتل ہوں تو بہت بڑی بات ہوتی تھی. تو اب 700 تو مقاتل ہیں، پھر عورتیں بھی ہوں گی، بچے بھی ہوں گے، بوڑھے بھی ہوں گے، اور پھر جنگیں ہوا کرتی تھی تو اس میں مرد زیادہ مارے جاتے تھے، تو اب مرد اتنے ہیں تو پھر باقی قبیلہ کتنا بڑا ہوگا. تو خیر بہرحال اس کا پس منظر یہ تھا کہ بدر کے بعد مدینے میں جو منافقین تھے اور جو یہود تھے انہوں نے مسلمانوں کے ساتھ تھوڑی چھیڑخانیاں کرنی شروع کر دی تھی. شرارتیں کرتے، آپس میں مسلمانوں کو لڑانے بھڑانے کی کوششیں کرتے، کبھی آوازیں کستے، کبھی استہزاء کرتے، کبھی مذاق اڑاتے، یہاں تک کہ انہوں نے یہ بدبختی بھی کرنی شروع کر دی تھی کہ مسلمانوں کی عورتوں کو کے ساتھ چھیڑ چھاڑ شروع کر دی تھی. تو اسی معاملے میں جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس چیز کے بارے میں خبر ہوئی کہ بنو قینقاع کے لوگ مسلمانوں کے ساتھ یہ معاملہ کر رہے ہیں، اب تو مسلمانوں کی عورتوں کے ساتھ بھی چھیڑ چھاڑ شروع کر دی ہے، اور چونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فالوورز مسلمان جو ہیں ان کو تو اس معاہدے کے ساتھ بالکل، اب مسلمان جو ہوتا ہے وہ تو عہد کبھی پکا ہونا چاہیے، کیونکہ وہ اللہ نے قرآن میں کہا ہے کہ اوفوا بالعہد ان العہد کان مسئولا، کہ اپنے عہدوں کا پاس رکھو، تم سے تمہارے عہدوں کے بارے میں سوال کیا جائے گا. تو وہ تو جھگڑا نہیں کرتے تھے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے پاس آئے، بنو قینقاع کے پاس، اور ان سے کہا کہ دیکھو اللہ کے غضب سے ڈرو، کہیں ایسا نہ ہو کہ تم پر بھی وہ عذاب نازل ہو جائے جو قریش کے مغروروں پہ نازل ہوا تھا، کہ تم بھی تو 700 مقاتل کے اوپر اتنے اکڑ رہے ہو نا، بہتر یہ ہے اسلام کو قبول کر لو. تم اچھی طرح جانتے ہو کہ میں اللہ کا نبی ہوں، میرے بارے میں تم اپنی کتاب تورات میں پڑھ بھی چکے ہو، اللہ نے تمہیں مجھ پر ایمان لانے کا بار بار حکم دیا. جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو اس طرح نصیحت فرمائی تو بجائے اس کے کہ آگے سے اسلام قبول کرتے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امتی بن جاتے، مسلم امتی بن جاتے، انہوں نے آگے سے کہا یا محمد انک ترا ان مثل قومک لا یغرنک. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہم آپ کی قوم قریش کی طرح کے لوگ ہیں کہ آپ نے ان کو شکست دے دی تو ہمیں بھی شکست دے دیں گے؟ انک لقیت قوما لا علم لهم بالحرب. بدر میں آپ کے مقابلہ جس قوم سے ہوا تھا نا، اس قوم کو تو لڑنے بھڑنے کے بارے میں کچھ نہیں پتا تھا. فاصبت منهم فرصہ، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو شکست دے دی. وَإِنَّا وَاللَّهِ لَإِنْ حَرَبْتَنَا لَتَعْلَمَنَّا أَنَّا نَحْنُ النَّاسِ، اور اگر ہم سے مقابلہ ہوا نا تو ہم پھر بتا دیں گے کہ پھر لڑائی کیا ہوتی. اتنا غرور، اتنا غرور، اس گستاخانہ دھمکی کا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو کوئی جواب نہ دیا، بلکہ آپ تشریف لے آئے. لیکن اللہ نے ان کی غلط فہمیوں کو دور کرنے کے لیے قرآن اتارا.
قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. آج کافروں سے کہہ دیجئے میرے مدنی کہ عن قریب مغلوب کیے جاؤ اور جہنم کی طرف ہانکے جاؤ. قد كان لكم آية في فئتين التقتا. جن دو گروہوں کے درمیان ٹکر ہوئی ان میں تمہارے لیے نشانی ہے. فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين. ایک گروہ اللہ کی طرف لڑ رہا تھا, اللہ کی طرف سے لڑ رہا تھا, اللہ کی راہ میں لڑ رہا تھا, اور دوسرا کافروں کا گروہ یہ ان کو آنکھوں دیکھنے میں اپنے سے دگنا دیکھ رہے. والله يؤيد بنصره من يشاء. اور اللہ اپنی مدد کے ذریعے جس کی تائید چاہتا ہے کرتا ہے. ان في ذلك لعبرة لأولي الابصار. اس کے اندر یقینا نظر والوں کے لیے عبرت. قرآن کا جب یہ ٹکڑا اللہ نے اتارا تو اس سے مقصد یہ تھا کہ دیکھو سمجھ جاؤ. جو عقل مند ہوتے ہیں وہ نشانیاں دیکھ کر عقل پکڑتے ہیں, ٹھوکر کھا کر عقل نہیں پکڑتے. تو دیکھو تم نے دیکھا کہ کتنی چھوٹی سی جماعت کو اللہ نے کتنی بڑی جماعت پہ غلبہ دیا. تو تم غرور نہ کرو, تم غرور نہ کرو. اور بہرحال بنو قینقاہ نے جو بات کہی حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہ اگر ہم سے لڑائی ہوئی آپ کی تو آپ دیکھ لیجئے گا تو ایک حلیف ہو آپ کا, آپ سے معاہدہ کر کے بیٹھا ہو. پھر جب یہ اس طرح کی بات کرے تو اب اس کو نہیں تو پھر کس کو جنگ کہتے ہیں. لیکن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صبر کیا اور کوئی جواب نہ دیا. اللہ نے بھی قرآن اتار کر ان کو تاکید کی کہ دیکھو ایسا نہ کرو, لیکن انہوں نے تو کچھ اور ہی رنگ بدل لیا. چنانچہ تھوڑے ہی دن گزرے تھے کہ مدینے میں ایک عجیب سا واقعہ پیش آیا. ایک عورت تھی, وہ عرب کے نواحی علاقوں سے آئی تھی, مسلمان تھی, گاؤں سے آئی تھی کچھ خرید و فروخت کے سلسلے میں. تو اپنا کچھ سامان اس نے بازار میں بیچا. ایکچولی بنو قینقاع جو ہے نا وہ بڑا امیر قبیلہ تھا تو ان کا بہت بڑا بازار تھا, اس بازار میں اشیاء فروخت ہوا کرتی تھی. تو یہ آئی اپنا سامان لے کر, اپنی بکریاں وغیرہ لے کر, وہاں اس نے کچھ فروخت کیا, کچھ نفع حاصل کیا. تو اس کے پاس تھوڑا کچھ مال تھا تو وہ جا کے ایک سنار کی دکان پہ بیٹھ گئے. تو اس کے بعد اس نے کہا اس سے کہ بھئی مجھے یہ زیور دکھاؤ اور وہ زیور دکھاؤ. زیور دیکھنے بیٹھ گئی. اب وہ تو تھا شرارتی قسم کا جوہری. اس نے عورت سے اصرار کیا کہ اپنا چہرہ کھولو تو زیور دکھاؤں. اس عورت نے کہا اللہ کی پناہ, اللہ سے تم ڈرتے نہیں ہو, تم کیوں میرا چہرہ دیکھنا چاہتے ہو؟ اس نے کہا نہیں, چہرہ دکھاؤ گی تو زیور دکھاؤں. اس کے بعد اس نے اپنے ایک ماتحت آدمی کو اشارہ کیا کہ جاؤ اور اس کا جو پلو ہے نا چھوڑا, وہ ذرا ایک ایسے دکان میں ایسے کانٹے لگے ہوتے تھے, اس زمانے میں کوئی اس طرح کی فرنش دکانیں تو ہوا نہیں کرتی تھی, تو کسی چیز میں نا اس کا پلو اٹکا دو. تو اس نے پھر اس عورت سے کہا کہ جاؤ جاؤ بھی, پھر میں تو تمہیں سامان نہیں دیکھتا. تو اس نے کہا ٹھیک ہے نہیں دیتے تو نہ دو. تو وہ جب اٹھی نا تو اس کا پلو تو وہاں پھنس گیا اور اس کا سر ننگا. جب اس کا پردہ کھل گیا تو پھر یہ سارے لوٹ پوٹنے لگے, قہقہے لگانے لگے اور استہزاء کرنے لگے. تو پھر وہ عورت چلائی کہ اے مسلمانوں یہ کیا ہو گیا تمہاری ماں بہن بیٹی کے ساتھ, آ کے دیکھو تو صحیح. تو ایک مسلمان جوش میں آیا اور اس نے کہا کہ یہ تم لوگوں نے کیا کیا, تم ہماری عزتوں سے بھی کھیلنے لگے. اور جناب وہاں پہ گتھم گتھا اور لڑائی شروع ہو گئی اور اس مسلمان نے اس یہودی کو قتل کر دیا. اس یہودی کو قتل کیا تو آس پاس کے جو دوسرے یہود تھے وہ جمع ہوئے, انہوں نے اس مسلمان کو قتل کر دیا اور مدینے میں تو جناب باغ پھیل گیا. حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی اس بارے میں خبر ملی. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے اور کہا کہ دیکھو ہمارے حوالے کر دو اس آدمی کو جس نے یہ کام کیا تاکہ ہم اس کے درمیان فیصلہ کریں, اور دیکھو اگر تو ہم نے پہل کی ہے تو ہم ہر سزا بھگتنے کے لیے تیار ہیں, اور اگر تم نے پہل کی ہے تو تم بھی سزا بھگتنے کے لیے تیار ہو جاؤ. تو جس نے بھی کام کیا ہے صرف اس کو سزا دی جائے گی, بندہ ہمارے حوالے کر دو. کیونکہ معاہدے کے مطابق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فیصلہ فرمانا ہے اگر تم لوگوں کے درمیان آپس میں کوئی لڑائی جھگڑا ہو. یہ تو معاہدے میں لکھا ہے. انہوں نے کہا اچھا ٹھیک ہے آپ ہمیں محلت دیجیے, ہم اپنے بڑوں سے پوچھ کے بتائیں گے. اور وہ جناب قلعہ بند ہو کے بیٹھ گئے.
حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو جب ان کی قلعہ بند ہونے کا پتہ چلا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کا تمام انتظام حضرت ابو لبابہ بن عبد المنظر کو سوپا اور خود حضرت حمزہ بن عبد المطلب کے ہاتھ میں مسلمانوں کا پرچم دیا اور کہا کہ چلو بنو بنو قینقاع کی طرف. وہ جناب قلعوں میں بند ہو گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا محاصرہ کیا اور 15 دن تک ان کا محاصرہ کیا. شوال کے مہینے کی 2 تاریخ سے 15 تاریخ یعنی ابھی رمضان میں غزوہ بدر سے واپس آئے ہیں اور 2 شوال سے 15 شوال تک ان کا محاصرہ ہوا اور 15 دن کے محاصرے میں اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں پہ ایسا روب ڈالانا کہ پھر وہ باہر نکل آئے. انہوں نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم کو اجازت دیجئے ہم اترتے ہیں ہم باہر آتے. دراصل یہ جو قبیلہ تھا نا ان کے پاس اندر کوئی پانی کا ذریعہ بھی نہیں تھا, کوئی زراعت بھی نہیں تھی. یہ ایکچولی کاروباری لوگ تھے, کارخانے تھے ان کے پاس, تلواریں بناتے تھے, سونے کا کام کرتے تھے, بھٹیاں تھیں, تو اس سے یہ لوگ پیسے کماتے تھے. پھر ان کے پاس سونا بھی تھا, اس کو یہ رینٹ پہ دیتے تھے اور وہ بھی ان کی آمدنی تھی. پھر یہ سود خوری کا بڑا کاروبار کرتے تھے تو یہ ویلدی تھے, اکنامک سسٹم ان کے پاس تھا, بزنس کلاس تھی. تو فارمنگ وغیرہ کا کوئی حساب کتاب نہیں تھا, کوئی پانی وغیرہ بھی نہیں تھا. تو 15 دن کے محاصرے میں نا ان کی جناب کمر ٹوٹ گئی, ہمت تو نہیں تھی باہر آ کے لڑنے کی. تو انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اجازت دیجیے ہم اترنا چاہتے ہیں, ہم باہر آنا چاہتے ہیں. تو اب یہ سارے کے سارے باہر آئے اور جو ہے نا یہ قیدی بنے. 700 مقاتل ان کا جو ہے وہ قیدی بنے. تو اس کے بعد حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارادہ تو کیا کہ بھئی انہیں سزا دی جائے, لیکن یہ وہ وقت تھا کہ عبداللہ ابن ابی جو ہے وہ آگیا. اس نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رحم. آپ نے کہا بھئی ان کو سزا دی جائے گی, انہوں نے معاہدہ توڑا ہے. اس نے کہا اللہ کے رسول یہ تو میرے حلیف ہیں, ان پہ رحم کریں. آپ نے کہا بھئی سزا تو دی جائے گی, اگر کوئی اور معاہدہ توڑتا تو اس کو سزا نہیں دی جائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ جناب گڑ گڑانے لگا کہ ان غلاموں نے اس وقت میرا ساتھ دیا جب میرا ساتھ کوئی نہ دیتا تھا, خدا کے لیے رحم کریں رحم کریں. میں آپ کے در سے نہ جاؤں گا یہاں تک کہ آپ ان کے معاملے میں فیصلہ نہ فرما دیں. وہ تو جناب چوکھٹ پہ بیٹھ گیا, حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لباس کو پکڑ لیا. آخر میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا کہ اچھا انہیں لے جاؤ, لیکن اللہ تمہیں ان کے ذریعے کوئی برکت نہ دے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے صحابہ کرام کو حکم دیا کہ بھئی ٹھیک ہے, ان کے انقلاع کا یعنی ان کو جو ملک بدر کرنا ہے اس کے معاملے میں آپ انتظام سنبھالیں. تو اس سلسلے میں آپ نے 2 صحابہ کرام کو حکم دیا, ایک تو حضرت عبادہ بن ثابت اور ایک ہے محمد بن مسلم. ان دونوں کی یہ ذمہ داری تھی کہ تمام جو پروسیس ہے ایکزائل کا اس کو کمپلیٹ کیا جائے. اور ان لوگوں کو 3 دن دیے گئے تھے کہ 3 دنوں میں آپ نے اپنے ساتھ سامان لے کر اپنی عورتوں کو لے کر آپ لوگ یہاں سے چلے. اس کے بعد یہ لوگ یہاں سے نکلے تو انہوں نے پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے منتظمین سے کہا کہ بھئی دیکھو ہمیں 1 دن کی اور مہلت دے دو. انہوں نے کہا نہیں, 1 دن کی کیا, 1 گھڑی کی مہلت بھی نہیں دے سکتے. اللہ کے رسول کا حکم ہے کہ آپ کو 3 دن میں یہاں سے نکلنا ہے. تو بہرحال 3 دنوں میں ان کا انقلاع. اور ان کا جو مال غنیمت پیچھے رہ گیا تھا بظاہر تو وہ فی کمال تھا, لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو مال غنیمت کے طور پہ تقسیم کیا. کیونکہ بغیر جنگ کا مال تھا تو اللہ کے رسول چاہتے تو سارا کے سارا بھی رکھ سکتے تھے, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر بھی اس مال کو تقسیم کیا. اس میں سے آپ نے خمس رکھا, جیسا کہ مال غنیمت میں سے آپ خمس رکھا کرتے تھے. پھر اس خمس میں 5 حصے ہوتے تھے جس کو ہم پہلے ذکر کر چکے ہیں, اس لیے دوبارہ ذکر نہیں کریں گے. یعنی کہ 4 حصے جو ہیں وہ 4 قسم کے افراد کے لیے ہوتے تھے. 1 حصہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے لیے ہوتا تھا. تو ان میں سے رشتہ دار, یتیم, غریب اور تہی دست اور مسافر وغیرہ کے حصے ہوتے تھے. بہرحال یوں حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس مال کو تقسیم کیا. اب یہاں پہ علماء کرام کی قبروں پہ اللہ کروڑوں کروڑوں رحمت نازل فرمائے, انہوں نے اتنی ڈیٹیل جو ہے نا وہ اس کے اندر جمع کی ہے, اتنی ڈیٹیل جمع کی ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو مال غنیمت لیا ان میں سے آپ نے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 3 کمانے لی. ان کمانوں میں سے ایک کمان کا نام تھا کتوم, یعنی کہ خاموش. یعنی جب اس سے تیر چلایا جاتا تھا نا تو اس میں کوئی آواز نہیں پیدا ہوتی تھی,
اور یہی وہ کمان تھی جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے احد میں استعمال فرمائی. اسی طرح ایک اور کمان آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بنو قینقہ کے سامان میں سے لی جس کا نام روحہ تھا اور تیسری کا نام بیضہ تھا. اس کے علاوہ آپ نے دو زرہیں لی جن میں سے ایک زرہ کا نام سعدیہ تھا اور دوسری زرہ کا نام فضہ تھا. اور اس کے علاوہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تین نیزیں اور تین تلواریں منتخب فرمائی. ان تین تلواروں میں سے ایک کا نام تو قلعی تھا اور ایک کا بطار تھا اور تیسری کا کوئی نام نہیں تھا تو آپ نے اس کا نام خود سیف رکھا. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان زرہوں میں سے ایک زرہ تو محمد بن مسلمہ کو اور ایک سعد بن معاذ کو ہبا کر. تو اس طرح یہ غزوہ بنو قینقاع جو ہے نا اس کا معاملہ ختم ہوا. اور پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جو صحابی ہیں عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالی عنہ وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان لوگوں نے آپ سے عہد توڑا، اللہ سے عہد توڑا، ہم سے عہد توڑا، تو اب اس عہد شکنی کے بعد میں ان سے بیزاری کا اعلان کرتا ہوں. یا رسول اللہ میں اپنے دشمنوں سے بری اور بیزار ہوتا ہوں. تو آپ یہ دیکھیں کہ جب یہ ٹھوکر لگی تو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صحابی ہے کہ کہتا ہے کہ اب میں اپنے حلیفوں سے بری ہوں، اب یہ میرے حلیف نہیں ہیں. اور اس کے برعکس عبداللہ ابن ابی کیا کہتا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ ابھی بھی میرے حلیف ہیں، انہیں پر رحم کیجئے، انہیں معاف کر دیجئے. اور یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سخاوت تھی، رحم تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں معاف کیا اور انہیں اپنے بیوی بچوں کے ساتھ انخلاء کی اجازت دی اور کچھ سامان کے ساتھ انہوں نے ایکزائل اختیار کیا. اور پھر یہاں سے بعض علماء کہتے ہیں کہ یہ خیبر کی طرف چلے گئے. اور جب غزوہ خیبر ہوئی تو پھر یہ ایک دفعہ پھر یکجا ہوئے یہ اور بنو قریظہ، اور پھر جو ہے جناب انہوں نے وہاں پہ قتال کیا. بہرحال پھر اس کو ہم بعد میں ڈسکس کریں گے. وما علینا الا البلاغ، اللہم صل علی سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم.